أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اس وقت میں یہاں دہلی میں ہوں اور دہلی میں بھی میرے پروگرام ہے, آج بھی پروگرام رہے اور کل بھی ہیں, اور مجھے کل دہلی سے ساکھنی جانا ہے, زیادہ میں لکھنؤ میں حاضر نہیں ہوں. میں نے یہیں پر راستے ہی میں مکھیہ منتری یوگی جی صاحب سے فون پر بات کی اور ان سے پوری شکایت کی, تو یہاں میں ابھی بات کرتا ہوں ڈی جی پی صاحب سے. تو ڈی جی پی صاحب کا فون آیا میرے پاس یہیں دہلی میں, انہیں نے بہرحال اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے کہ آئندہ ایسا کوئی بات نہیں لکھی جائے گی جو شیعہ کمیونٹی کے لیے محرم منانے والوں کے لیے قابل اعتراض ہو, اور اس کی لینگویج بھی بدلاؤ کیا جائے گا. اور کیونکہ یہ خفیہ خط تھا جو اتفاق سے پبلک تک پہنچ گیا, لیکن انہوں نے کہا کہ آئندہ ایسی اس قسم کی کوئی بات نہیں ہوگی جو محرم منانے والوں کے لیے قابل اعتراض ہو. لہٰذا ان کے وعدے پر ہم بھروسہ کرتے ہوئے, یقین کرتے ہوئے اپنے بائیکاٹ کا جو اعلان ہے واپس لیتے ہیں, اور لہٰذا محرم منانے والوں سے اور انجمنوں سے اور عوام سے اور تمام لوگوں سے میری گزارش ہے کہ وہ میٹنگز میں وہ شرکت کر سکتے ہیں, اور کوشش یہ ہو کہ انتہائی خوش اسلوبی سے انتہائی پرم طریقے سے محرم کے تمام پروگرام شیعہ سنی حضرات منائے, اور کوشش یہ ہو کہ شان و شوکت سے منایا جائے, اور ایسی کوئی بھی بات نہ ہو کہ جس سے محرم کے اوپر کوئی اثر پڑے. انشاءاللہ اس کا اجر و ثواب جو ہے تب سب لوگوں کو ملے گا جو محرم کے پروگرام کو منائیں گے.